خانِ بیت اللہ کسی وسیلے سے کسی واسطے سے پاک و پاکیزہ نہیں ہے بلکہ بنیادی طور پر اللہ نے اسے پاک بنا دیا ہے دو نبیوں کو حکم بخشا گیا کہ اس کی پاکیزگی کو قائم و دائم کن کے لیے نمبر ایک طواف کرنے والوں کے لیے نمبر دو اعتکاف میں بیٹھنے والوں کے لیے نمبر تین رکوع بجا لانے والوں کے لیے نمبر چار اس مسجود حقیقی کے سجدوں کو ادا کرنے والوں کے لیے اب اس میں آیت میں رکوع سے پہلے ذکر قیام نہیں ہے جس سے یہ واضح ہوا کہ اس آیت میں جن کو مراد لیا گیا ہے وہ ذوات عمومی نہیں بلکہ وہ ذوات خصوصی ہے جس کی طرف کل اشارہ کرتے ہوئے میں عرض کر چکا ہوں کہ جب مادن عصمت مخزن طہارت ام الائمہ یا یوں کہہ دوں جدۃ الائمہ بارہ رجب تیس عامل فیل کا دن رات کر تیرہ رجب کی نورانی اور سہانی رات اللہ کے گھر کا طواف کرتے ہوئے جب رکن یمانی کی جانب یہ سیدہ پہنچی تو اللہ نے آنے والے معجز نما کی اعجاز نمائی کو بنوانے کے لیے کعبہ کی پتھریلی دیوار میں در بنایا گزارش ہے اپنے انداز خطابت سے ہٹ کر میں کوشش کروں گا کہ بڑے آرام سے بڑے سکون سے بات نوجوانان ملت تک پہنچائی جا سکے چونکہ تیزی سے جلدی سے یا میرے خطیبانہ انداز سے بعض اوقات بعض رہ جاتی ہے گزارش یہ ہے اللہ نے جناب صالح علیہ السلام کی نعت کے لیے بطور اعجاز پہاڑ کے سینے کو شک کیا وہ پھر مل گیا اب اس معجزہ کا ذکر ہے لیکن اس کا اثر اور نام نشان باقی نہیں اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام پر آتش نمرود گلزار بنی اس کا تذکرہ اس کا ذکر دامن قرآن میں بھی اور سینہ تفسیر پر بھی موجود ہے لیکن اس کا اثر اور نام نشان باقی نہیں حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے قصر زلیخا کے بند دروازے صاف مکمل دروازے خود بخود کھل گئے لیکن آج ان کا ذکر ہے تذکرہ ہے اس کا نام و نشان باقی نہیں جناب موسیٰ علیہ السلام کے لیے دریائے نیل میں گزرتے وقت بارہ قبائل کے اعتبار سے بارہ راستے بنے ذکر ہے تذکرہ ہے لیکن آج بارہ راستوں میں سے
किसी रास्ते का दावो निशान बाकी नहीं है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी हयात तय्यबा के दौर में जो जमीन पर बसर हुई उसके दौर में कई हाफ मुद्दे जिंदा किए, दस्त मसीहाई से सैकड़ों हजारों बीमारों को शिफा बख्शी। जिक्र है, तस्करा है, लेकिन असर बाकी नहीं है। खुद हमारे रसूल पाक ने इशारे से चांद को शक्कर के दिखाया, मन शक्कर कमर, कुरान में जिक्र मौजूद है, तफसीर में तफसीर मौजूद है, लेकिन हमारे सामने नामो निशान और असर बाकी नहीं है। मगर जब इल्म के दर के लिए दीवारे काबा में दर बना, हदीस में और कुतुब तारीख में जहां इसका तस्करा है, जहां इसका जिक्र है, वहां आज तक दीवारे काबा में उस दर का असर है। जब सबका उम्म के अंबिया के लिए उनके मौजजात पर नामो निशान बाकी नहीं रखा गया, तो हमारे नबी के वसीले इस मौजजा पर दीवारे काबा में असर बाकी क्यों रखा गया? इसलिए कि वो अलीम है, उसके इल्म में कि हर नबी की उम्मत ने अपने नबी का मौजजा देखकर उसका इकरार किया है, इनकार नहीं किया, लेकिन उसके इल्म में था कि मेरे हबीब की उम्मत में से अक्सर उम्मती ऐसे होंगे जो नाफकत से काम लेते हुए मेरे हबीब के वसी के इस मौजजे का इनकार कर देंगे। जैसा कि आपके सामने है कि इस वक्त किस कदर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिया से, तहरीर और तकरीर के जरिया से किस कदर जर कसीर को खर्च करके ये ढंडोरा पीटा जा रहा है, ये मनवाने की कोशिश की जा रही है कि अली मौजूद काबा नहीं है, यानी अली काबा में जलवा फिकर नहीं हुआ, तो अल्लाह ने दीवारे काबा में असर बाकी रख कर, निशान बाकी रख कर हर मुनकर से मनवा लिया है कि अली का भी मौजूद काबा था और अली आज भी मौजूद काबा है। तो जिस तरह काबा इशारा तक यानी हकीकत तक वजूद तक पाक है, बना नहीं पाक है, इसी तरह मौजूद काबा जब से है तब से पाक है। यानी अली किसी वसीले से किसी वास्ते से पाक बना नहीं। अब आपके सामने इसकी तशरीह की जरूरत नहीं थी, लेकिन आप खामोश हो गए, मुझे तशरीह करनी पड़ गई है। शिर्क क्या है? नजासत। कुफ्र क्या है? नजासत। निफाक क्या है? रिश्क। नजासत। अब कौन कौन पाक बना किस वसीले से बना? कौन कौन पाक बना किस वसीले से बना? तारीख के दामन में नाम भी मौजूद है और शख्सियात का तस्करा भी मौजूद है, लेकिन जहां तक जाते अली इब्ने अबी तालिब का ताल्लुक है, मैं यहां दो किताबों के नाम ले रहा हूं जो कुतुब आमा में से है, हमारे अहले सुन्नत भाइयों की कुतुब में से ये दो किताबें हैं। नंबर एक मनाकिब इब्ने माजनी शाफई, नंबर दो अर्जहुल मतालिब हजरत मौलाना उबैदुल्लाह अमृतसरी की लिखी हुई तालीम शुदा।
ان دونوں کتب میں رسول کی یہ حدیث موجود ہے. حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, قال یعنی حضرت ابوذر نے کہا, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یا علی انت فی امتی مثل القعبہ. پھر میں کیسے آپ کے ساتھ چل سکوں گا؟ ذرا ضرور پڑھیے گا. آپ اردو سمجھتے آئیے سامنے, جو جوان اردو سمجھتے ہیں وہ سامنے آ گئے. یہ کیا بات ہے, میں اتنی دور سے آ گیا, آپ دو قدم چل کے نہیں آ سکتے. کہ میں نے اپنے کانوں سے رسول سے سنا ہے اور اپنی آنکھوں سے رسول کو دیکھا ہے کہ رسول نے اپنا دایاں ہاتھ اٹھا کر علی کے دائیں شانے پر رکھا اور رکھ کر کہا, یا علی انت بمنزلۃ القعبہ. کہ جو اللہ نے مقام کعبہ کو بخشا ہے, وہی منزلت, وہی عظمت, وہی توقیر, وہی مقام اللہ نے تجھے بخشا ہے. یہ ہے حدیث, اب الفاظ فکرہ دے رہا ہے. اگر کوئی نمازی ساری زندگی بیت اللہ سے رخ موڑ کر نمازیں بھی پڑھتا رہے, سنوا لگے اللہ
اور وہیں کھڑے کھڑے نمازیں پڑھتے پڑھتے رونے رکھتے رکھتے اللہ سے ملاقات کر دے, یعنی مر جائے. اہل بیت محمد دخل انداز, اگر اس کے دل میں میری اہل بیت کا بغض ہے تو وہ سیدھا جہنم میں جائے. کعبہ میں جب فکر ہونے والا, کعبہ
या फिर फिटा बदल जबान पर आ गए पलटा नहीं सकता दावा का कावा मत के होने वाले मुक्ता है वो भी पाक है बिना छिता है अब यही मकाम था जिसके लिए मैं तवज्जो चाह रहा था बिना اللہ کس طرح شجرہ طیبہ کے ساتھ کلمہ طیبہ کی مثال دے رہا ہے اب وہ شجرہ طیبہ کون سا ہے ابھی اس طرف نہیں آتا جو مجھے آگے بڑھنا ہے رسول پاک کا یہ فرمان ہے یا علی علامہ انت من شجرۃ واحدہ سجادت ملائکۃ بتسجیدنا حامل
یہ نہیں فرمایا کہ میں نے تسبیح پڑھی نا ہم نے تسبیح پڑھی ہم سے تسبیح سن کر فرشتوں نے تسبیح پڑھنا سیکھی ¡Gracias!
میرا نور ایک ہے تو جو رسول فرما رہے ہیں کہ ہم سب رہے طیبہ کے پھر ماننا پڑے گا کہ یہ بنیادی طور حقیقی طور پر اللہ نے انہیں پاک و پاکیزہ بنا کر حق فرمایا ہے تو اب یہاں پر فلفل اگتا ہے من النسل اگتا ہے بچہ سو بھی پاک ہے جس خاندان سے ہے جس نسل سے ہے وہ بھی پاک ہے اب میں پھر اگتا ہوں بے شک آپ میں سے کافی آبا خاموش نہ رہے خدا اپنے سب کو آپ سب کو سلامت رکھے ضروری نہیں کہ آپ بولتے رہے نہیں بے شک نہ بولے جو میرا فریضہ ہے وہ میں نے آیا کہ مولا جب قرآن کا فیصلہ ہے کہ آئمت دو قسم پر ہے ایک آئمت الحق ہے ایک آئمت الباطل ہے ایک صراط مستقیم پر چلانے والے اور ایک خود صراط مستقیم سے ہٹے ہوئے ہیں جو بہار دربار میں بھی ہے مناقب دکتر عبدالعلی گویا کی جو جلدیں ہیں اس میں بھی ہے اور باقی کتابوں میں بھی ہے جس کس کا نام ٹائم پورا نہیں ہوتا اس میں سارا خطبہ نہیں پڑھ رہا جس خطبے میں طہارت کا ذکر ہے میں وہی حصہ پڑھ رہا ہوں جس کے چند الفاظ زیادہ بھی نہیں آپ فرماتے ہیں تارک سو امام وہ ہو سکتا ہے یقول اعظم الناس و احکم الناس تمام اولاد آدم میں سے ذرا تک کو فرمائیے ذرا ٹھہر جائیے
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ليطهروا تطهيرا گفتگو پھر کبھی ہوگی اب پھر ایک فقرہ لے کے آگے بڑھتا ہوں کہنا یہ چاہتا ہوں جب رسول سید المعصومین ہے صاحب جی میں رو گیا اب میں نہیں بولوں گا جب تک آپ نہیں بولیں جب رسول پر مانتے ہو کہ وہ سید المعصومین ہے وہ امام المعصومین ہے وہ نبی المعصومین ہے تو رسول کے بعد خلیفہ کس نے ہونا ہے دینے والوں سے پوچھے کہ گلفام صاحب نے کیا پڑھا تھا جب علی رسول کو نماز
40 سال میں ایک صورت یاد کرنے والا کے دور میں دولت کے ترازو میں
غور مارا ہے. دیکھیں میں نے کیسا فکر کیا, تاریخ میں لکھوا لینا غور مارا ہے. حکومت بھی ہو, دولت بھی ہو, افرادی قوت بھی ہو, پھر جسے چاہو ہمیشہ مارا سرکاری قائم و قائم رہتے. لیکن آؤ قرآن کی طرف کہ بیعت لے کون سکتا ہے. الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم. میرے حبیب جن لوگوں نے تیرے ہاتھ پر بیعت کی ہے ان کے ہاتھوں پر تیرا ہاتھ نہیں ہے, بلکہ ان کے ہاتھوں پر مجھے اللہ کا ہاتھ ہے. تو قرآن سے ثابت ہو گیا کہ ہاتھ کوئی بیعت لے سکتا ہے جو جد اللہ کہلوا رہا ہو. شیخ پر عمل کرنے سے انکار نہ کرتے.
سامنے شرطیں رکھی گئی کہ آپ کو تحت حکومت دیتے ہیں, لہذا شرطیں تین ہیں. نمبر ایک کتاب اللہ, نمبر دو سنت رسول, نمبر تین سیرت شیخ ہے. تو آپ مجھ سے بہتر ہے, ہم دیکھ کالجز میں بھی پہلے ہمیں تعلیم یہ پڑھایا جاتا ہے, ہمارے زمانے میں پڑھایا جاتا تھا کہ ہم علی نے فرمایا جہاں تک تعلق ہے کتاب اللہ کا مجھ سے بہتر کوئی جانتا نہیں. جہاں تک تعلق ہے کتاب اللہ کا مجھ سے بہتر کوئی جانتا نہیں. رہی سنت رسول والا کا میں رسول کے پیچھے پیچھے اس طرح تھا جیسے اونٹنی کا بچہ اپنی ماں کے پیچھے رہا. مجھ سے بہتر کوئی سنت رسول کو سمجھتا نہیں. رہی سیرت شیخ ہے لے جاؤ میں تخت حکومت, سیرت شیخ ہے عمل کرنے کے بعد نہیں کرتا. اب میرے بھائیوں میرے عزیزوں میرے بیٹوں میرے نوجوانوں, بس یہی آخری بات ہے فضائل کی, اسی پہ میں کو روک رہا ہوں. کل انشاءاللہ یہاں سے لے کے چلوں گا اگر زندگی رہی. اگر علی بیعت کر چکے ہوتے تو افراد کمیٹی فوراً بول کر کہتے کہ علی کل تک تو بیعت کرتا رہا. آپ کے تالو سے چپٹی ہوئی نہیں تھی مولا, جب آپ نے آزاد دی
مدینے میں کوئی آپ کی بچھڑی ہوئی بہن آپ کی آواز اس آزان سننے والے کی تھی, لیکن ہائے کربلا یوم عاشور جب حسین نے دباد سب کی آزان کے لیے اکبر سے کہا بیٹا اکبر آزان آواز دو, جب اکبر نے کہا اللہ اکبر ادھر تین دن کے بھوکے اور پیاسے اکبر نے آزان دی, ادھر مدینے میں جناب سورہ کے کانوں پر بچی تڑپ کر کہتی ہے جانی پہ سلمان بھائی اکبر کی آواز آزان سن رہی ہوں, ذرا دیکھو کہیں اکبر مجھے لینے تو نہیں آ گئے. علی آزان سے فارغ ہوئے گلدستہ آزان سے اتر کر یہاں دو تاریخیں ہیں, ایک تاریخ یہ ہے کہ علی نے نماز نوافل ادا کرنی شروع کی, اور ایک تاریخ یہ ہے جس پر میں متفق ہوں کہ وہ نماز فریضہ تھی, کیونکہ اگر نماز فریضہ نہ ہوتی تو علی کبھی نہ کہتے کہ حسن پہلے ہی نے نماز پڑھاؤ. ادھر علی نے نماز شروع کی, دوسری رکعت کا کہیں ہے رکوع کہیں ہے سجدہ, سطور کے پیچھے چھپے ہوئے اس مرمون نے زہر میں پوچھی ہوئی تلوار علی کے سر اقدس کے اگلے وہاں ماری جہاں جنگ خندق اگر میں عبدالبد کی تلوار لگی تھی, تلوار زور سے پڑی دماغ تک اتر گئی, پیشانی شکافتہ ہوئی, علی کی ریش مقدس علی کے خون سے مقدم ہوئی, مسلح عبادت خون سے رنگین ہوا. اب یہ وہ روایت ہے الحمدللہ ہر سال مولا کی گداگری کے صدقے میں مجھے بلاتے ہیں اور وہاں نجف اشرا جو ہمارے علماء ہیں طلباء ہیں جب مجھے موقع ملتا ہے تو میں یہ روایت تقریباً ہر سال وہاں پڑھتا ہوں کہ جیسے علی خون میں ڈوبے علی کا امامہ سر سے اتر کر ایک طرف میں رونے والے مومنین آگے بڑھے, علی کا امامہ سنبھالا, کسی نے آنکھوں سے لگایا, کسی نے جھومنا شروع کیا, کوئی تھانے بار کے رونے لگا. میں کہہ رہا مولا علی آپ کا امامہ سر سے اترا, اسے مومن چومتے رہے بوسا لیتے رہے روتے رہے, لیکن ہائے کربلا بیٹا پہلے ہی نے نماز پڑھا, نماز کی آواز کی حسن پڑھے بابا کو سنبھالا, زخمی سر اٹھایا اٹھا کر سینے سے لگایا علی نے حسن کو دیکھا. میں کہتا ہوں مولا علی آپ کو کتنی خوشی ہوئی ہو کہ جوان بیٹے نے زخمی باپ کا سر اپنے سینے سے لگایا ہوا, مولا آپ کا سر تو آپ کے جوان بیٹے نے اپنے سینے سے لگایا, لیکن ہائے کربلا اکبر اپنے خون میں دم رہا ہے, حسین سر اٹھا کر اپنے سینے سے لگا کر فرما رہے ہیں اکبر تم نے میرا سر سنبھالا. ادھر حسین بڑھے جب دیکھا کہ بابا کے سر سے خون جاری ہے اپنے سر سے امام اتار کر حسین نے پٹی بنا کر بابا کے زخم پر حسین نے پٹی باندھنا شروع کی, جیسے پٹی باندھی علی کی آنکھیں کھلی دیکھا حسین پٹی باندھ رہا, اداداروں بولے والوں پردیس میں بیٹھ کر پردیسیوں کی یاد میں آنسو برسانے والوں حسین کو پٹی باندھتے ہوئے دیکھ کر نہ رونے والا علی کو بھرا. جب علی روئے حسین چھپ گئے کہتے بابا کیا صاحب کا درد رلا رہا ہے, فرمایا نہیں میرا حسین بھی بابا کیا پردیس میں میرے بہنوں میری بہنوں کو یتیمی کا غم رلا رہا ہے, کہا بیٹا یہ غم بہت بڑا ہے لیکن اس وقت اسے بھی یاد کر کے نہیں رو رہا, بابا پھر کیوں رو رہے ہو؟ حسین کو چپ کر کے علی نے دیکھا بابا رونے کا سبق بھی پاؤں
अली ने फिर बाबा मेरा कलेजा को आ रहा है, आप क्यों रो रहे? फरमाया हुसैन मेरे सीने पे झुक गया। जब हुसैन झुके अली मुंह चूम कर कहते हैं मेरा लाल मैं इसलिए रो रहा हूं कि मेरे जख्म पर तू पट्टी बांध रहा है। जब माना तू पट्टी बांध रहा है हुसैन डरते डरस कर कहते हैं अगर मेरा पट्टी बांध रहा नागवार गुजर रहा है हसन पट्टी बांधे अब्बास पट्टी बांधे हल्फिया पट्टी बांधे अली रोकर कहते हैं नहीं मेरा गरीब करबला बेटा गला चूम ले लेते मुझे अपना मुंह चूम ले लेते हुसैन मुझे एक लगा है तू रो भी रहा है पट्टी भी बांध रहा है लेकिन हाय करबला सर से लेकर पांव तक तेरा सारा बदन चर्बी होगा बजाय पट्टियां बांधने के कोई तीर मारेगा कोई नेजा मारेगा कोई पत्थर बरसाएगा। गली में खैबरी में खैबरी चादर में अली को लिटाया लिटाकर दारुसलामा की तरफ ले आए। जैसे बरत गदा के करीब पहुंचे अली फरमाते बेटा यही तमाम मुसलमानों को रोक जितने रोने वाले हैं ये रोक और रोक कर लाए अली को देरी में सुलाया जर्राह आगे बढ़ो बाकी सारे मुसलमान दरवाजे में रुके हुए हैं। जर्राह ने जख्म देखा देख कर कहते हैं मौला हसन जख्म को प्यास मिल जाती है कहीं से दूध मिल जाएगा बस इतना कहना था। सबसे पहले अंदर से बीवी के पूछें हजरत अब्बास के हाथ दूध का प्याला भेजा जिस जिस बाहर मुसलमान को मोमिन को पता चले कि अली के लिए दूध की जरूरत है सारे होने वाले तुमके सामने के पाओ अपने अपने घरों की तरफ दौड़े जितना जितना जिसके घर दूध मौजूद था वो मौला अली के लिए ले आया बड़ो घर दूध जमा हो गया बस होने वालों में हाथ मांग कर कहता मौला अली आपने दूध मांगा नहीं था सिर्फ जर्राह ने कहा था कि कहीं से दूध मिल सकता है बड़ो घर दूध जमा हो गया लेकिन हाय करबला हुसैन छह महीने के अली अंसार को हाथों पर उठाकर रो रो के कह रहे हैं लोगों इसे एक घूंट पानी का पिला दो ऐसा तीर चला